कपालत करता है। सारा एक दिन अपनी गाड़ी ख़राब होने की वजह से वर्कशॉप आती है जहां अली से पहली बार मुलाकात होती है। दोनों के दरमियान एक छोटा सा मुकालमा होता है, लेकिन अली की सादगी और ईमानदारी सारा को मुतासिर करती है। सारा बार बार बहाने बनाकर वर्कशॉप आती है और अली के करीब होने की कोशिश करती है। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान एक अनदेखी मोहब्बत परवान चलती है। अली और सारा की मुलाकातों का इल्म सारा के वालिदैन को हो जाता है। सारा का बाप, जो बहुत गरूर और तकब्बुर का हामिल होता है, इस रिश्ते को अपनी तौहीन समझता है। वो अली को धमकाता है कि वो सारा से दूर रहे। दूसरी तरफ अली के घर वाले भी सारा की दौलत और उनके फ़र्क की वजह से खूबज़दा होते हैं और अली को मशवरा देते हैं कि वो इस रिश्ते से पीछे हट जाए। सारा और अली इस मुखालिफत के बावजूद मिलने की कोशिश करते हैं। दोनों एक दूसरे से वादा करते हैं कि वो कभी अलग नहीं होंगे, चाहे हालात कैसे भी हो। सारा के वालिद अली के घर आकर उसके गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं और उसकी माँ की बीमारी का फ़ायदा उठाकर उन पर दबाव डालते हैं कि अली सारा को छोड़ दे। अली अपनी माँ की तकलीफ़ और अपनी हिस्सियत को देखते हुए दिल पर पत्थर रखकर सारा से कह देता है कि वो इससे मोहब्बत नहीं करता और ये सिर्फ गलतफहमी थी। सारा दिल शिकस्ता हो जाती है और घर वापस आ जाती है। इसके वालिद उसे ज़बरदस्ती लंदन भेज देते हैं ताकि वो अली को भूल जाए। व्यूअर्स, कहानी की इख्तिताम कुछ साल बाद होता है। अली एक कामयाब इंसान बन चुका है, लेकिन इसकी ज़िंदगी में सारा की यादें अब भी मौजूद होती है। सारा लंदन में एक नई ज़िंदगी शुरू करती है, लेकिन वो कभी अली को भुला नहीं पाती। दोनों एक दूसरे के बगैर ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, मगर इनके दिलों में हमेशा एक खलश रहती है। कहानी ये पैगाम देती है कि कभी कभार मोहब्बत के लिए कुर्बानी ज़रूरी हो जाती है, लेकिन हर कुर्बानी खुशी के बायस नहीं बनती। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ एक खूबसूरत और मालदार लड़की सारा से होता है जो एक बड़े बिजनेसमैन की बेटी है। सारा ज़िंदगी के हर आसाइश में पली बड़ी है, लेकिन हमेशा उसे ज़िंदगी में कुछ खालीपन महसूस होता है। दूसरी तरफ अली एक गरीब मगर खुददार लड़का है जो एक वर्कशॉप में काम करता है और अपने बीमार वालिदैन की कपालत करता है। सारा एक दिन अपनी गाड़ी ख़राब होने की वजह से वर्कशॉप आती है जहाँ अली से पहली बार मुलाकात होती है। दोनों के दरमियान एक छोटा सा मुकालमा होता है, लेकिन अली की सादगी और ईमानदारी सारा को मुतासिर करती है। सारा बार बार बहाने बनाकर वर्कशॉप आती है और अली के करीब होने की कोशिश करती है। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान एक अनदेखी मोहब्बत परवान चलती है। अली और सारा की मुलाकातों का इल्म सारा के वालिदैन को हो जाता है। सारा का बाप, जो बहुत गरूर और तकब्बुर का हामिल होता है, इस रिश्ते को अपनी तौहीन समझता है। वो अली को धमकाता है कि वो सारा से दूर रहे। दूसरी तरफ अली के घर वाले भी सारा की दौलत और उनके फ़र्क की वजह से खूबज़दा होते हैं और अली को मशवरा देते हैं कि वो इस रिश्ते से पीछे हट जाए। सारा और अली इस मुखालिफत के बावजूद मिलने की कोशिश करते हैं। दोनों एक दूसरे से वादा करते हैं कि वो कभी अलग नहीं होंगे, चाहे हालात कैसे भी हो। सारा के वालिद अली के घर आकर उसके गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं और उसकी माँ की बीमारी का फ़ायदा उठाकर उन पर दबाव डालते हैं कि अली सारा को छोड़ दे। अली अपनी माँ की तकलीफ़ और अपनी हिस्सियत को देखते हुए दिल पर पत्थर रखकर सारा से कह देता है कि वो इससे मोहब्बत नहीं करता और ये सिर्फ गलतफहमी थी। सारा दिल शिकस्ता हो जाती है और घर वापस आ जाती है। इसके वालिद उसे ज़बरदस्ती लंदन भेज देते हैं ताकि वो अली को भूल जाए। व्यूअर्स, कहानी की इख्तिताम कुछ साल बाद होता है। अली एक कामयाब इंसान बन चुका है, लेकिन इसकी ज़िंदगी में सारा की यादें अब भी मौजूद होती है। सारा लंदन में एक नई ज़िंदगी शुरू करती है, लेकिन वो कभी अली को भुला नहीं पाती। दोनों एक दूसरे के बगैर ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, मगर इनके दिलों में हमेशा एक खलश रहती है। कहानी ये पैगाम देती है कि कभी कभार मोहब्बत के लिए कुर्बानी ज़रूरी हो जाती है, लेकिन हर कुर्बानी खुशी के बायस नहीं बनती। तो व्यूवर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ एक खूबसूरत और मालदार लड़की सारा से होता है जो एक बड़े बिजनेसमैन की बेटी है। सारा ज़िंदगी के हर आसाइश में पली बड़ी है, लेकिन हमेशा उसे ज़िंदगी में कुछ खालीपन महसूस होता है। दूसरी तरफ अली एक गरीब मगर खुददार लड़का है जो एक वर्कशॉप में काम करता है और अपने बीमार वालिदैन की कपालत करता है। सारा एक दिन अपनी गाड़ी ख़राब होने की वजह से वर्कशॉप आती है जहाँ अली से
पहली बार मुलाकात होती है। दोनों के दरमियान एक छोटा सा मकालमा होता है, लेकिन अली की सादगी और ईमानदारी सारा को मुतासिर करती है। सारा बार बार बहाने बनाकर वर्कशॉप आती है और अली के करीब होने की कोशिश करती है। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान एक आंधे की मोहब्बत परवान चलती है। अली और सारा की मुलाकातों का इल्म सारा के वालिदैन को हो जाता है। सारा का बाप, जो बहुत गरूर और तकब्बुर का हामिल होता है, इस रिश्ते को अपनी तौहीन समझता है। वो अली को धमकाता है कि वो सारा से दूर रहे। दूसरी तरफ अली के घर वाले भी सारा की दौलत और उनके फ़र्क की वजह से खूबज़दा होते हैं और अली को मशवरा देते हैं कि वो इस रिश्ते से पीछे हट जाए। सारा और अली इस मुखालिफत के बावजूद मिलने की कोशिश करते हैं। दोनों एक दूसरे से वादा करते हैं कि वो कभी अलग नहीं होंगे, चाहे हालात कैसे भी हो। सारा के वालिद अली के घर आकर उसके गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं और उसकी माँ की बीमारी का फ़ायदा उठाकर उन पर दबाव डालते हैं कि अली सारा को छोड़ दे। अली अपनी माँ की तकलीफ़ और अपनी हिस्सियत को देखते हुए दिल पर पत्थर रखकर सारा से कह देता है कि वो इससे मोहब्बत नहीं करता और ये सिर्फ गलत फहमी थी। सारा दिल शिकस्ता हो जाती है और घर वापस आ जाती है। इसके वालिद उसे ज़बरदस्ती लंदन भेज देते हैं ताकि वो अली को भूल जाए। व्यूअर्स, कहानी की इख्तिताम कुछ साल बाद होता है। अली एक कामयाब इंसान बन चुका है, लेकिन इसकी ज़िंदगी में सारा की यादें अब भी मौजूद होती है। सारा लंदन में एक नई ज़िंदगी शुरू करती है, लेकिन वो कभी अली को भुला नहीं पाती। दोनों एक दूसरे के बगैर ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, मगर इनके दिलों में हमेशा एक खलश रहती है। कहानी ये पैगाम देती है कि कभी कभार मोहब्बत के लिए कुर्बानी ज़रूरी हो जाती है, लेकिन हर कुर्बानी खुशी के बायस नहीं बनती। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ एक खूबसूरत और मालदार लड़की सारा से होता है, जो एक बड़े बिजनेसमैन की बेटी है। सारा ज़िंदगी के हर आसाइश में पली बड़ी है, लेकिन हमेशा उसे ज़िंदगी में कुछ खालीपन महसूस होता है। दूसरी तरफ अली एक गरीब मगर खुददार लड़का है, जो एक वर्कशॉप में काम करता है और अपने बीमार वालिदैन की कफालत करता है। सारा एक दिन अपनी गाड़ी ख़राब होने की वजह से वर्कशॉप आती है, जहाँ अली से पहली बार मुलाकात होती है। दोनों के दरमियान एक छोटा सा मकालमा होता है, लेकिन अली की सादगी और ईमानदारी सारा को मुतासिर करती है। सारा बार बार बहाने बनाकर वर्कशॉप आती है और अली के करीब होने की कोशिश करती है। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान एक आंधे की मोहब्बत परवान चलती है। अली और सारा की मुलाकातों का इल्म सारा के वालिदैन को हो जाता है। सारा का बाप, जो बहुत गरूर और तकब्बुर का हामिल होता है, इस रिश्ते को अपनी तौहीन समझता है। वो अली को धमकाता है कि वो सारा से दूर रहे। दूसरी तरफ अली के घर वाले भी सारा की दौलत और उनके फ़र्क की वजह से खूबज़दा होते हैं और अली को मशवरा देते हैं कि वो इस रिश्ते से पीछे हट जाए। सारा और अली इस मुखालिफत के बावजूद मिलने की कोशिश करते हैं। दोनों एक दूसरे से वादा करते हैं कि वो कभी अलग नहीं होंगे, चाहे हालात कैसे भी हो। सारा के वालिद अली के घर आकर उसके गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं और उसकी माँ की बीमारी का फ़ायदा उठाकर उन पर दबाव डालते हैं कि अली सारा को छोड़ दे। अली अपनी माँ की तकलीफ़ और अपनी हिस्सियत को देखते हुए दिल पर पत्थर रखकर सारा से कह देता है कि वो इससे मोहब्बत नहीं करता और ये सिर्फ गलत फहमी थी। सारा दिल शिकस्ता हो जाती है और घर वापस आ जाती है। इसके वालिद उसे ज़बरदस्ती लंदन भेज देते हैं ताकि वो अली को भूल जाए। व्यूअर्स, कहानी की इख्तिताम कुछ साल बाद होता है। अली एक कामयाब इंसान बन चुका है, लेकिन इसकी ज़िंदगी में सारा की यादें अब भी मौजूद होती है। सारा लंदन में एक नई ज़िंदगी शुरू करती है, लेकिन वो कभी अली को भुला नहीं पाती। दोनों एक दूसरे के बगैर ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, मगर इनके दिलों में हमेशा एक खलश रहती है। कहानी ये पैगाम देती है कि कभी कभार मोहब्बत के लिए कुर्बानी ज़रूरी हो जाती है, लेकिन हर कुर्बानी खुशी के बायस नहीं बनती। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ एक खूबसूरत और मालदार लड़की सारा से होता है, जो एक बड़े बिजनेसमैन की बेटी है। सारा ज़िंदगी के हर आसाइश में पली बड़ी है, लेकिन हमेशा उसे ज़िंदगी में कुछ खालीपन महसूस होता है। दूसरी तरफ अली एक गरीब मगर खुददार लड़का है, जो एक वर्कशॉप में काम करता है और अपने बीमार वालिदैन की कफालत करता है। सारा एक दिन अपनी गाड़ी ख़राब होने की वजह से वर्कशॉप आती है, जहाँ अली से
पहली बार मुलाकात होती है। दोनों के दरमियान एक छोटा सा मकालमा होता है, लेकिन अली की सादगी और ईमानदारी सारा को मुतासिर करती है। सारा बार बार बहाने बनाकर वर्कशॉप आती है और अली के करीब होने की कोशिश करती है। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान एक आंधे की मोहब्बत परवान चलती है। अली और सारा की मुलाकातों का इल्म सारा के वालिदैन को हो जाता है। सारा का बाप जो बहुत गरूर और तकब्बुर का हामिल होता है, इस रिश्ते को अपनी तौहीन समझता है। वो अली को धमकाता है कि वो सारा से दूर रहे। दूसरी तरफ अली के घर वाले भी सारा की दौलत और उनके फ़र्क की वजह से खूबज़दा होते हैं और अली को मशवरा देते हैं कि वो इस रिश्ते से पीछे हट जाए। सारा और अली इस मुखालिफत के बावजूद मिलने की कोशिश करते हैं। दोनों एक दूसरे से वादा करते हैं कि वो कभी अलग नहीं होंगे, चाहे हालात कैसे भी हो। सारा के वालिद अली के घर आकर उसके गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं और उसकी माँ की बीमारी का फ़ायदा उठाकर उन पर दबाव डालते हैं कि अली सारा को छोड़ दे। अली अपनी माँ की तकलीफ़ और अपनी हिस्सियत को देखते हुए दिल पर पत्थर रखकर सारा से कह देता है कि वो इससे मोहब्बत नहीं करता और ये सिर्फ गलत फहमी थी। सारा दिल शिकस्ता हो जाती है और घर वापस आ जाती है। इसके वालिद उसे ज़बरदस्ती लंदन भेज देते हैं ताकि वो अली को भूल जाए। व्यूअर्स, कहानी की इख्तिताम कुछ साल बाद होता है। अली एक कामयाब इंसान बन चुका है, लेकिन इसके ज़िंदगी में सारा की यादें अब भी मौजूद होती है। सारा लंदन में एक नई ज़िंदगी शुरू करती है, लेकिन वो कभी अली को भुला नहीं पाती। दोनों एक दूसरे के बगैर ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, मगर इनके दिलों में हमेशा एक खलश रहती है। कहानी ये पैगाम देती है कि कभी कभार मोहब्बत के लिए कुर्बानी ज़रूरी हो जाती है, लेकिन हर कुर्बानी खुशी के बायस नहीं बनती। तो व्यूवर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ एक खूबसूरत और मालदार लड़की सारा से होता है, जो एक बड़े बिजनेसमैन की बेटी है। सारा ज़िंदगी के हर आसाइश में पली बड़ी है, लेकिन हमेशा उसे ज़िंदगी में कुछ खालीपन महसूस होता है। दूसरी तरफ अली एक गरीब मगर खुददार लड़का है, जो एक वर्कशॉप में काम करता है और अपने बीमार वालिदैन की कपालत करता है। सारा एक दिन अपनी गाड़ी ख़राब होने की वजह से वर्कशॉप आती है, जहाँ अली से पहली बार मुलाकात होती है। दोनों के दरमियान एक छोटा सा मकालमा होता है, लेकिन अली की सादगी और ईमानदारी सारा को मुतासिर करती है। सारा बार बार बहाने बनाकर वर्कशॉप आती है और अली के करीब होने की कोशिश करती है। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान एक आंधे की मोहब्बत परवान चलती है। अली और सारा की मुलाकातों का इल्म सारा के वालिदैन को हो जाता है। सारा का बाप जो बहुत गरूर और तकब्बुर का हामिल होता है, इस रिश्ते को अपनी तौहीन समझता है। वो अली को धमकाता है कि वो सारा से दूर रहे। दूसरी तरफ अली के घर वाले भी सारा की दौलत और उनके फ़र्क की वजह से खूबज़दा होते हैं और अली को मशवरा देते हैं कि वो इस रिश्ते से पीछे हट जाए। सारा और अली इस मुखालिफत के बावजूद मिलने की कोशिश करते हैं। दोनों एक दूसरे से वादा करते हैं कि वो कभी अलग नहीं होंगे, चाहे हालात कैसे भी हो। सारा के वालिद अली के घर आकर उसके गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं और उसकी माँ की बीमारी का फ़ायदा उठाकर उन पर दबाव डालते हैं कि अली सारा को छोड़ दे। अली अपनी माँ की तकलीफ़ और अपनी हिस्सियत को देखते हुए दिल पर पत्थर रखकर सारा से कह देता है कि वो इससे मोहब्बत नहीं करता और ये सिर्फ गलत फहमी थी। सारा दिल शिकस्ता हो जाती है और घर वापस आ जाती है। इसके वालिद उसे ज़बरदस्ती लंदन भेज देते हैं ताकि वो अली को भूल जाए। व्यूअर्स, कहानी की इख्तिताम कुछ साल बाद होता है। अली एक कामयाब इंसान बन चुका है, लेकिन इसके ज़िंदगी में सारा की यादें अब भी मौजूद होती है। सारा लंदन में एक नई ज़िंदगी शुरू करती है, लेकिन वो कभी अली को भुला नहीं पाती। दोनों एक दूसरे के बगैर ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, मगर इनके दिलों में हमेशा एक खलश रहती है। कहानी ये पैगाम देती है कि कभी कभार मोहब्बत के लिए कुर्बानी ज़रूरी हो जाती है, लेकिन हर कुर्बानी खुशी के बायस नहीं बनती। तो व्यूवर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ एक खूबसूरत और मालदार लड़की सारा से होता है, जो एक बड़े बिजनेसमैन की बेटी है। सारा ज़िंदगी के हर आसाइश में पली बड़ी है, लेकिन हमेशा उसे ज़िंदगी में कुछ खालीपन महसूस होता है। दूसरी तरफ अली एक गरीब मगर खुददार लड़का है, जो एक वर्कशॉप में काम करता है और अपने बीमार वालिदैन की कपालत करता है। सारा एक दिन अपनी गाड़ी ख़राब होने की वजह से वर्कशॉप आती है, जहाँ अली से पहली बार मुलाकात होती है। दोनों के दरमियान एक छोटा सा
مکالمہ ہوتا ہے، لیکن علی کی سادگی اور ایمانداری سارہ کو متاثر کرتی ہے۔ سارہ بار بار بہانے بنا کر ورکشاپ آتی ہے اور علی کے قریب ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان ایک آندے کی محبت پروان چلتی ہے۔ علی اور سارہ کی ملاقاتوں کا علم سارہ کے والدین کو ہو جاتا ہے۔ سارہ کا باپ جو بہت غرور اور تکبر کا حامل ہوتا ہے، اس رشتے کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ وہ علی کو دھمکاتا ہے کہ وہ سارہ سے دور رہے۔ دوسری طرف علی کے گھر والے بھی سارہ کی دولت اور ان کے فرق کی وجہ سے خوفزدہ ہوتے ہیں اور علی کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اس رشتے سے پیچھے ہٹ جائے۔ سارہ اور علی اس مخالفت کے باوجود ملنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دونوں ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ کبھی الگ نہیں ہوں گے، چاہے حالات کیسے بھی ہو۔ سارہ کے والد علی کے گھر آ کر اس کے غربت کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس کی ماں کی بیماری کا فائدہ اٹھا کر ان پر دباؤ ڈالتے ہیں کہ علی سارہ کو چھوڑ دے۔ علی اپنی ماں کی تکلیف اور اپنی حیثیت کو دیکھتے ہوئے دل پر پتھر رکھ کر سارہ سے کہہ دیتا ہے کہ وہ اس سے محبت نہیں کرتا اور یہ صرف غلط فہمی تھی۔ سارہ دل شکستہ ہو جاتی ہے اور گھر واپس آ جاتی ہے۔ اس کے والد اسے زبردستی لندن بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ علی کو بھول جائے۔ ویورز، کہانی کی اختتام کچھ سال بعد ہوتا ہے۔ علی ایک کامیاب انسان بن چکا ہے، لیکن اس کی زندگی میں سارہ کی یادیں اب بھی موجود ہوتی ہے۔ سارہ لندن میں ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے، لیکن وہ کبھی علی کو بھلا نہیں پاتی۔ دونوں ایک دوسرے کے بغیر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، مگر ان کے دلوں میں ہمیشہ ایک خلش رہتی ہے۔ کہانی یہ پیغام دیتی ہے کہ کبھی کبھار محبت کے لیے قربانی ضروری ہو جاتی ہے، لیکن ہر قربانی خوشیوں کے باعث نہیں بنتی۔ تو ویورز، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز ایک خوبصورت اور مالدار لڑکی سارہ سے ہوتا ہے جو ایک بڑے بزنس مین کی بیٹی ہے۔ سارہ زندگی کے ہر آسائش میں پلی بڑھی ہے، لیکن ہمیشہ اسے زندگی میں کچھ خالی پن محسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف علی ایک غریب مگر خوددار لڑکا ہے جو ایک ورکشاپ میں کام کرتا ہے اور اپنے بیمار والدین کی کفالت کرتا ہے۔ سارہ ایک دن اپنی گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے ورکشاپ آتی ہے جہاں علی سے پہلی بار ملاقات ہوتی ہے۔ دونوں کے درمیان ایک چھوٹا سا مکالمہ ہوتا ہے، لیکن علی کی سادگی اور ایمانداری سارہ کو متاثر کرتی ہے۔ سارہ بار بار بہانے بنا کر ورکشاپ آتی ہے اور علی کے قریب ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان ایک آندے کی محبت پروان چلتی ہے۔ علی اور سارہ کی ملاقاتوں کا علم سارہ کے والدین کو ہو جاتا ہے۔ سارہ کا باپ جو بہت غرور اور تکبر کا حامل ہوتا ہے، اس رشتے کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ وہ علی کو دھمکاتا ہے کہ وہ سارہ سے دور رہے۔ دوسری طرف علی کے گھر والے بھی سارہ کی دولت اور ان کے فرق کی وجہ سے خوفزدہ ہوتے ہیں اور علی کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اس رشتے سے پیچھے ہٹ جائے۔ سارہ اور علی اس مخالفت کے باوجود ملنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دونوں ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ کبھی الگ نہیں ہوں گے، چاہے حالات کیسے بھی ہو۔ سارہ کے والد علی کے گھر آ کر اس کے غربت کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس کی ماں کی بیماری کا فائدہ اٹھا کر ان پر دباؤ ڈالتے ہیں کہ علی سارہ کو چھوڑ دے۔ علی اپنی ماں کی تکلیف اور اپنی حیثیت کو دیکھتے ہوئے دل پر پتھر رکھ کر سارہ سے کہہ دیتا ہے کہ وہ اس سے محبت نہیں کرتا اور یہ صرف غلط فہمی تھی۔ سارہ دل شکستہ ہو جاتی ہے اور گھر واپس آ جاتی ہے۔ اس کے والد اسے زبردستی لندن بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ علی کو بھول جائے۔ ویورز، کہانی کی اختتام کچھ سال بعد ہوتا ہے۔ علی ایک کامیاب انسان بن چکا ہے، لیکن اس کی زندگی میں سارہ کی یادیں اب بھی موجود ہوتی ہے۔ سارہ لندن میں ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے، لیکن وہ کبھی علی کو بھلا نہیں پاتی۔ دونوں ایک دوسرے کے بغیر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، مگر ان کے دلوں میں ہمیشہ ایک خلش رہتی ہے۔ کہانی یہ پیغام دیتی ہے کہ کبھی کبھار محبت کے لیے قربانی ضروری ہو جاتی ہے، لیکن ہر قربانی خوشیوں کے باعث نہیں بنتی۔ تو ویورز، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز ایک خوبصورت اور مالدار لڑکی سارہ سے ہوتا ہے جو ایک بڑے بزنس مین کی بیٹی ہے۔ سارہ زندگی کے ہر آسائش میں پلی بڑھی ہے، لیکن ہمیشہ اسے زندگی میں کچھ خالی پن محسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف علی ایک غریب مگر خوددار لڑکا ہے جو ایک ورکشاپ میں کام کرتا ہے اور اپنے بیمار والدین کی کفالت کرتا ہے۔ سارہ ایک دن اپنی گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے ورکشاپ آتی ہے جہاں علی سے پہلی بار ملاقات ہوتی ہے۔ دونوں کے درمیان ایک چھوٹا سا مکالمہ ہوتا ہے، لیکن علی کی سادگی اور ایمانداری سارہ کو متاثر کرتی ہے۔ سارہ بار بار بہانے بنا کر ورکشاپ آتی ہے اور علی کے قریب ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان ایک آندے کی محبت پروان چلتی ہے۔
علی اور سارہ کی ملاقاتوں کا علم سارہ کے والدین کو ہو جاتا ہے۔ سارہ کا باپ جو بہت غرور اور تکبر کا حامل ہوتا ہے، اس رشتے کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ وہ علی کو دھمکاتا ہے کہ وہ سارہ سے دور رہے۔ دوسری طرف علی کے گھر والے بھی سارہ کی دولت اور ان کے فرق کی وجہ سے خوف زدہ ہوتے ہیں اور علی کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اس رشتے سے پیچھے ہٹ جائے۔ سارہ اور علی اس مخالفت کے باوجود ملنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دونوں ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ کبھی الگ نہیں ہوں گے، چاہے حالات کیسے بھی ہو۔ سارہ کے والد علی کے گھر آ کر اس کے غربت کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس کی ماں کی بیماری کا فائدہ اٹھا کر ان پر دباؤ ڈالتے ہیں کہ علی سارہ کو چھوڑ دے۔ علی اپنی ماں کی تکلیف اور اپنی حیثیت کو دیکھتے ہوئے دل پر پتھر رکھ کر سارہ سے کہہ دیتا ہے کہ وہ اسے محبت نہیں کرتا اور یہ صرف غلط فہمی تھی۔ سارہ دل شکستہ ہو جاتی ہے اور گھر واپس آ جاتی ہے۔ اس کے والد اسے زبردستی لندن بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ علی کو بھول جائے۔ ویورز، کہانی کی اختتام کچھ سال بعد ہوتا ہے۔ علی ایک کامیاب انسان بن چکا ہے، لیکن اس کی زندگی میں سارہ کی یادیں اب بھی موجود ہوتی ہے۔ سارہ لندن میں ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے، لیکن وہ کبھی علی کو بھلا نہیں پاتی۔ دونوں ایک دوسرے کے بغیر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، مگر ان کے دلوں میں ہمیشہ ایک خلش رہتی ہے۔ کہانی یہ پیغام دیتی ہے کہ کبھی کبھار محبت کے لیے قربانی ضروری ہو جاتی ہے، لیکن ہر قربانی خوشی کے باعث نہیں بنتی۔ تو ویورز، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز ایک خوبصورت اور مالدار لڑکی سارہ سے ہوتا ہے جو ایک بڑے بزنس مین کی بیٹی ہے۔ سارہ زندگی کے ہر آسائش میں پلی بڑھی ہے، لیکن ہمیشہ اسے زندگی میں کچھ خالی پن محسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف علی ایک غریب مگر خوددار لڑکا ہے جو ایک ورکشاپ میں کام کرتا ہے اور اپنے بیمار والدین کی کفالت کرتا ہے۔ سارہ ایک دن اپنی گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے ورکشاپ آتی ہے جہاں علی سے پہلی بار ملاقات ہوتی ہے۔ دونوں کے درمیان ایک چھوٹا سا مکالمہ ہوتا ہے، لیکن علی کی سادگی اور ایمانداری سارہ کو متاثر کرتی ہے۔ سارہ بار بار بہانے بنا کر ورکشاپ آتی ہے اور علی کے قریب ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان ایک اندیکھی محبت پروان چلتی ہے۔ علی اور سارہ کی ملاقاتوں کا علم سارہ کے والدین کو ہو جاتا ہے۔ سارہ کا باپ جو بہت غرور اور تکبر کا حامل ہوتا ہے، اس رشتے کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ وہ علی کو دھمکاتا ہے کہ وہ سارہ سے دور رہے۔ دوسری طرف علی کے گھر والے بھی سارہ کی دولت اور ان کے فرق کی وجہ سے خوف زدہ ہوتے ہیں اور علی کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اس رشتے سے پیچھے ہٹ جائے۔ سارہ اور علی اس مخالفت کے باوجود ملنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دونوں ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ کبھی الگ نہیں ہوں گے، چاہے حالات کیسے بھی ہو۔ سارہ کے والد علی کے گھر آ کر اس کے غربت کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس کی ماں کی بیماری کا فائدہ اٹھا کر ان پر دباؤ ڈالتے ہیں کہ علی سارہ کو چھوڑ دے۔ علی اپنی ماں کی تکلیف اور اپنی حیثیت کو دیکھتے ہوئے دل پر پتھر رکھ کر سارہ سے کہہ دیتا ہے کہ وہ اسے محبت نہیں کرتا اور یہ صرف غلط فہمی تھی۔ سارہ دل شکستہ ہو جاتی ہے اور گھر واپس آ جاتی ہے۔ اس کے والد اسے زبردستی لندن بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ علی کو بھول جائے۔ ویورز، کہانی کی اختتام کچھ سال بعد ہوتا ہے۔ علی ایک کامیاب انسان بن چکا ہے، لیکن اس کی زندگی میں سارہ کی یادیں اب بھی موجود ہوتی ہے۔ سارہ لندن میں ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے، لیکن وہ کبھی علی کو بھلا نہیں پاتی۔ دونوں ایک دوسرے کے بغیر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، مگر ان کے دلوں میں ہمیشہ ایک خلش رہتی ہے۔ کہانی یہ پیغام دیتی ہے کہ کبھی کبھار محبت کے لیے قربانی ضروری ہو جاتی ہے، لیکن ہر قربانی خوشی کے باعث نہیں بنتی۔ تو ویورز، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز ایک خوبصورت اور مالدار لڑکی سارہ سے ہوتا ہے جو ایک بڑے بزنس مین کی بیٹی ہے۔ سارہ زندگی کے ہر آسائش میں پلی بڑھی ہے، لیکن ہمیشہ اسے زندگی میں کچھ خالی پن محسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف علی ایک غریب مگر خوددار لڑکا ہے جو ایک ورکشاپ میں کام کرتا ہے اور اپنے بیمار والدین کی کفالت کرتا ہے۔ سارہ ایک دن اپنی گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے ورکشاپ آتی ہے جہاں علی سے پہلی بار ملاقات ہوتی ہے۔ دونوں کے درمیان ایک چھوٹا سا مکالمہ ہوتا ہے، لیکن علی کی سادگی اور ایمانداری سارہ کو متاثر کرتی ہے۔ سارہ بار بار بہانے بنا کر ورکشاپ آتی ہے اور علی کے قریب ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان ایک اندیکھی محبت پروان چلتی ہے۔
علی اور سارہ کی ملاقاتوں کا علم سارہ کے والدین کو ہو جاتا ہے۔ سارہ کا باپ جو بہت غرور اور تکبر کا حامل ہوتا ہے، اس رشتے کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ وہ علی کو دھمکاتا ہے کہ وہ سارہ سے دور رہے۔ دوسری طرف علی کے گھر والے بھی سارہ کی دولت اور ان کے فرق کی وجہ سے خوفزدہ ہوتے ہیں اور علی کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اس رشتے سے پیچھے ہٹ جائے۔ سارہ اور علی اس مخالفت کے باوجود ملنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دونوں ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ کبھی الگ نہیں ہوں گے، چاہے حالات کیسے بھی ہو۔ سارہ کے والد علی کے گھر آ کر اس کے غربت کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس کی ماں کی بیماری کا فائدہ اٹھا کر ان پر دباؤ ڈالتے ہیں کہ علی سارہ کو چھوڑ دے۔ علی اپنی ماں کی تکلیف اور اپنی حیثیت کو دیکھتے ہوئے دل پر پتھر رکھ کر سارہ سے کہہ دیتا ہے کہ وہ اسے محبت نہیں کرتا اور یہ صرف غلط فہمی تھی۔ سارہ دل شکستہ ہو جاتی ہے اور گھر واپس آ جاتی ہے۔ اس کے والد اسے زبردستی لندن بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ علی کو بھول جائے۔ ویورز، کہانی کی اختتام کچھ سال بعد ہوتا ہے۔ علی ایک کامیاب انسان بن چکا ہے، لیکن اس کی زندگی میں سارہ کی یادیں اب بھی موجود ہوتی ہے۔ سارہ لندن میں ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے، لیکن وہ کبھی علی کو بھلا نہیں پاتی۔ دونوں ایک دوسرے کے بغیر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، مگر ان کے دلوں میں ہمیشہ ایک خلش رہتی ہے۔ کہانی یہ پیغام دیتی ہے کہ کبھی کبھار محبت کے لیے قربانی ضروری ہو جاتی ہے، لیکن ہر قربانی خوشی کے باعث نہیں بنتی۔ تو ویورز، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز ایک خوبصورت اور مالدار لڑکی سارہ سے ہوتا ہے جو ایک بڑے بزنس مین کی بیٹی ہے۔ سارہ زندگی کے ہر آسائش میں پلی بڑھی ہے، لیکن ہمیشہ اسے زندگی میں کچھ خالی پن محسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف علی ایک غریب مگر خوددار لڑکا ہے جو ایک ورکشاپ میں کام کرتا ہے اور اپنے بیمار والدین کی کفالت کرتا ہے۔ سارہ ایک دن اپنی گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے ورکشاپ آتی ہے جہاں علی سے پہلی بار ملاقات ہوتی ہے۔ دونوں کے درمیان ایک چھوٹا سا مکالمہ ہوتا ہے، لیکن علی کی سادگی اور ایمانداری سارہ کو متاثر کرتی ہے۔ سارہ بار بار بہانے بنا کر ورکشاپ آتی ہے اور علی کے قریب ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان ایک اندیکھی محبت پروان چلتی ہے۔ علی اور سارہ کی ملاقاتوں کا علم سارہ کے والدین کو ہو جاتا ہے۔ سارہ کا باپ جو بہت غرور اور تکبر کا حامل ہوتا ہے، اس رشتے کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ وہ علی کو دھمکاتا ہے کہ وہ سارہ سے دور رہے۔ دوسری طرف علی کے گھر والے بھی سارہ کی دولت اور ان کے فرق کی وجہ سے خوفزدہ ہوتے ہیں اور علی کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اس رشتے سے پیچھے ہٹ جائے۔ سارہ اور علی اس مخالفت کے باوجود ملنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دونوں ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ کبھی الگ نہیں ہوں گے، چاہے حالات کیسے بھی ہو۔ سارہ کے والد علی کے گھر آ کر اس کے غربت کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس کی ماں کی بیماری کا فائدہ اٹھا کر ان پر دباؤ ڈالتے ہیں کہ علی سارہ کو چھوڑ دے۔ علی اپنی ماں کی تکلیف اور اپنی حیثیت کو دیکھتے ہوئے دل پر پتھر رکھ کر سارہ سے کہہ دیتا ہے کہ وہ اسے محبت نہیں کرتا اور یہ صرف غلط فہمی تھی۔ سارہ دل شکستہ ہو جاتی ہے اور گھر واپس آ جاتی ہے۔ اس کے والد اسے زبردستی لندن بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ علی کو بھول جائے۔ ویورز، کہانی کی اختتام کچھ سال بعد ہوتا ہے۔ علی ایک کامیاب انسان بن چکا ہے، لیکن اس کی زندگی میں سارہ کی یادیں اب بھی موجود ہوتی ہے۔ سارہ لندن میں ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے، لیکن وہ کبھی علی کو بھلا نہیں پاتی۔ دونوں ایک دوسرے کے بغیر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، مگر ان کے دلوں میں ہمیشہ ایک خلش رہتی ہے۔ کہانی یہ پیغام دیتی ہے کہ کبھی کبھار محبت کے لیے قربانی ضروری ہو جاتی ہے، لیکن ہر قربانی خوشی کے باعث نہیں بنتی۔ تو ویورز، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز ایک خوبصورت اور مالدار لڑکی سارہ سے ہوتا ہے جو ایک بڑے بزنس مین کی بیٹی ہے۔ سارہ زندگی کے ہر آسائش میں پلی بڑھی ہے، لیکن ہمیشہ اسے زندگی میں کچھ خالی پن محسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف علی ایک غریب مگر خوددار لڑکا ہے جو ایک ورکشاپ میں کام کرتا ہے اور اپنے بیمار والدین کی کفالت کرتا ہے۔ سارہ ایک دن اپنی گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے ورکشاپ آتی ہے جہاں علی سے پہلی بار ملاقات ہوتی ہے۔ دونوں کے درمیان ایک چھوٹا سا مکالمہ ہوتا ہے، لیکن علی کی سادگی اور ایمانداری سارہ کو متاثر کرتی ہے۔ سارہ بار بار بہانے بنا کر ورکشاپ آتی ہے اور علی کے قریب ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان ایک اندیکھی محبت پروان چلتی ہے۔
علی اور سارہ کی ملاقاتوں کا علم سارہ کے والدین کو ہو جاتا ہے۔ سارہ کا باپ جو بہت غرور اور تکبر کا حامل ہوتا ہے، اس رشتے کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ وہ علی کو دھمکاتا ہے کہ وہ سارہ سے دور رہے۔ دوسری طرف علی کے گھر والے بھی سارہ کی دولت اور ان کے فرق کی وجہ سے خوب زدہ ہوتے ہیں اور علی کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اس رشتے سے پیچھے ہٹ جائے۔ سارہ اور علی اس مخالفت کے باوجود ملنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دونوں ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ کبھی الگ نہیں ہوں گے، چاہے حالات کیسے بھی ہو۔ سارہ کے والد علی کے گھر آ کر اس کی غربت کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس کی ماں کی بیماری کا فائدہ اٹھا کر ان پر دباؤ ڈالتے ہیں کہ علی سارہ کو چھوڑ دے۔ علی اپنی ماں کی تکلیف اور اپنی حیثیت کو دیکھتے ہوئے دل پر پتھر رکھ کر سارہ سے کہہ دیتا ہے کہ وہ اسے محبت نہیں کرتا اور یہ صرف غلط فہمی تھی۔ سارہ دل شکستہ ہو جاتی ہے اور گھر واپس آ جاتی ہے۔ اس کے والد اسے زبردستی لندن بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ علی کو بھول جائے۔ ویورز، کہانی کی اختتام کچھ سال بعد ہوتا ہے۔ علی ایک کامیاب انسان بن چکا ہے، لیکن اس کی زندگی میں سارہ کی یادیں اب بھی موجود ہوتی ہے۔ سارہ لندن میں ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے، لیکن وہ کبھی علی کو بھلا نہیں پاتی۔ دونوں ایک دوسرے کے بغیر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، مگر ان کے دلوں میں ہمیشہ ایک خلش رہتی ہے۔ کہانی یہ پیغام دیتی ہے کہ کبھی کبھار محبت کے لیے قربانی ضروری ہو جاتی ہے، لیکن ہر قربانی خوشیوں کے باعث نہیں بنتی۔ تو ویورز، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز ایک خوبصورت اور مالدار لڑکی سارہ سے ہوتا ہے جو ایک بڑے بزنس مین کی بیٹی ہے۔ سارہ زندگی کے ہر آسائش میں پلی بڑھی ہے، لیکن ہمیشہ اسے زندگی میں کچھ خالی پن محسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف علی ایک غریب مگر خوددار لڑکا ہے جو ایک ورکشاپ میں کام کرتا ہے اور اپنے بیمار والدین کی کفالت کرتا ہے۔ سارہ ایک دن اپنی گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے ورکشاپ آتی ہے جہاں علی سے پہلی بار ملاقات ہوتی ہے۔ دونوں کے درمیان ایک چھوٹا سا مکالمہ ہوتا ہے، لیکن علی کی سادگی اور ایمانداری سارہ کو متاثر کرتی ہے۔ سارہ بار بار بہانے بنا کر ورکشاپ آتی ہے اور علی کے قریب ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان ایک اندیکھی محبت پروان چلتی ہے۔ علی اور سارہ کی ملاقاتوں کا علم سارہ کے والدین کو ہو جاتا ہے۔ سارہ کا باپ جو بہت غرور اور تکبر کا حامل ہوتا ہے، اس رشتے کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ وہ علی کو دھمکاتا ہے کہ وہ سارہ سے دور رہے۔ دوسری طرف علی کے گھر والے بھی سارہ کی دولت اور ان کے فرق کی وجہ سے خوب زدہ ہوتے ہیں اور علی کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اس رشتے سے پیچھے ہٹ جائے۔ سارہ اور علی اس مخالفت کے باوجود ملنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دونوں ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ کبھی الگ نہیں ہوں گے، چاہے حالات کیسے بھی ہو۔ سارہ کے والد علی کے گھر آ کر اس کی غربت کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس کی ماں کی بیماری کا فائدہ اٹھا کر ان پر دباؤ ڈالتے ہیں کہ علی سارہ کو چھوڑ دے۔ علی اپنی ماں کی تکلیف اور اپنی حیثیت کو دیکھتے ہوئے دل پر پتھر رکھ کر سارہ سے کہہ دیتا ہے کہ وہ اسے محبت نہیں کرتا اور یہ صرف غلط فہمی تھی۔ سارہ دل شکستہ ہو جاتی ہے اور گھر واپس آ جاتی ہے۔ اس کے والد اسے زبردستی لندن بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ علی کو بھول جائے۔ ویورز، کہانی کی اختتام کچھ سال بعد ہوتا ہے۔ علی ایک کامیاب انسان بن چکا ہے، لیکن اس کی زندگی میں سارہ کی یادیں اب بھی موجود ہوتی ہے۔ سارہ لندن میں ایک نئی زندگی شروع کرتی ہے، لیکن وہ کبھی علی کو بھلا نہیں پاتی۔ دونوں ایک دوسرے کے بغیر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، مگر ان کے دلوں میں ہمیشہ ایک خلش رہتی ہے۔ کہانی یہ پیغام دیتی ہے کہ کبھی کبھار محبت کے لیے قربانی ضروری ہو جاتی ہے، لیکن ہر قربانی خوشیوں کے باعث نہیں بنتی۔ تو ویورز، اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، کہانی کا آغاز ایک خوبصورت اور مالدار لڑکی سارہ سے ہوتا ہے جو ایک بڑے بزنس مین کی بیٹی ہے۔ سارہ زندگی کے ہر آسائش میں پلی بڑھی ہے، لیکن ہمیشہ اسے زندگی میں کچھ خالی پن محسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف علی ایک غریب مگر خوددار لڑکا ہے جو ایک ورکشاپ میں کام کرتا ہے اور اپنے بیمار والدین کی کفالت کرتا ہے۔ سارہ ایک دن اپنی گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے ورکشاپ آتی ہے جہاں علی سے پہلی بار ملاقات ہوتی ہے۔ دونوں کے درمیان ایک چھوٹا سا مکالمہ ہوتا ہے، لیکن علی کی سادگی اور ایمانداری سارہ کو متاثر کرتی ہے۔ سارہ بار بار بہانے بنا کر ورکشاپ آتی ہے اور علی کے قریب ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ آہستہ آہستہ دونوں کے درمیان ایک اندیکھی محبت پروان چلتی ہے۔
अली और सारा की मुलाकातों का इल्म सारा के वालिदैन को हो जाता है। सारा का बाप जो बहुत गरूर और तकब्बुर का हामिल होता है, इस रिश्ते को अपनी तौहीन समझता है। वो अली को धमकाता है कि वो सारा से दूर रहे। दूसरी तरफ अली के घर वाले भी सारा की दौलत और उनके फ़र्क की वजह से खूबज़दा होते हैं और अली को मशवरा देते हैं कि वो इस रिश्ते से पीछे हट जाए। सारा और अली इस मुखालिफत के बावजूद मिलने की कोशिश करते हैं। दोनों एक दूसरे से वादा करते हैं कि वो कभी अलग नहीं होंगे, चाहे हालात कैसे भी हो। सारा के वालिद अली के घर आकर उसके गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं और उसकी माँ की बीमारी का फ़ायदा उठाकर उन पर दबाव डालते हैं कि अली सारा को छोड़ दे। अली अपनी माँ की तकलीफ़ और अपनी हिस्सियत को देखते हुए दिल पर पत्थर रखकर सारा से कह देता है कि वो इससे मोहब्बत नहीं करता और ये सिर्फ गलतफहमी थी। सारा दिल शिकस्ता हो जाती है और घर वापस आ जाती है। इसके वालिद उसे ज़बरदस्ती लंदन भेज देते हैं ताकि वो अली को भूल जाए। व्यूअर्स, कहानी की इख्तिताम कुछ साल बाद होता है। अली एक कामयाब इंसान बन चुका है, लेकिन इसके ज़िंदगी में सारा की यादें अब भी मौजूद होती है। सारा लंदन में एक नई ज़िंदगी शुरू करती है, लेकिन वो कभी अली को भुला नहीं पाती। दोनों एक दूसरे के बगैर ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, मगर इनके दिलों में हमेशा एक खलश रहती है। कहानी ये पैगाम देती है कि कभी कभार मोहब्बत के लिए कुर्बानी ज़रूरी हो जाती है, लेकिन हर कुर्बानी खुशी के बायस नहीं बनती। तो व्यूअर्स, इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, कहानी का आगाज़ एक खूबसूरत और मालदार लड़की सारा से होता है जो एक बड़े बिजनेसमैन की बेटी है। सारा ज़िंदगी के हर आसाइश में पली बड़ी है, लेकिन हमेशा उसे ज़िंदगी में कुछ खालीपन महसूस होता है। दूसरी तरफ अली एक गरीब मगर खुददार लड़का है जो एक वर्कशॉप में काम करता है और अपने बीमार वालिदैन की कपालत करता है। सारा एक दिन अपनी गाड़ी ख़राब होने की वजह से वर्कशॉप आती है जहाँ अली से पहली बार मुलाकात होती है। दोनों के दरमियान एक छोटा सा मुकालमा होता है, लेकिन अली की सादगी और ईमानदारी सारा को मुतासिर करती है। सारा बार बार बहाने बनाकर वर्कशॉप आती है और अली के करीब होने की कोशिश करती है। आहिस्ता आहिस्ता दोनों के दरमियान एक अनदेखी मोहब्बत परवान चलती है। अली और सारा की मुलाकातों का इल्म सारा के वालिदैन को हो जाता है। सारा का बाप जो बहुत गरूर और तकब्बुर का हामिल होता है, इस रिश्ते को अपनी तौहीन समझता है। वो अली को धमकाता है कि वो सारा से दूर रहे। दूसरी तरफ अली के घर वाले भी सारा की दौलत और उनके फ़र्क की वजह से खूबज़दा होते हैं और अली को मशवरा देते हैं कि वो इस रिश्ते से पीछे हट जाए। सारा और अली इस मुखालिफत के बावजूद मिलने की कोशिश करते हैं। दोनों एक दूसरे से वादा करते हैं कि वो कभी अलग नहीं होंगे, चाहे हालात कैसे भी हो। सारा के वालिद अली के घर आकर उसके गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं और उसकी माँ की बीमारी का फ़ायदा उठाकर उन पर दबाव डालते हैं कि अली सारा को छोड़ दे। अली अपनी माँ की तकलीफ़ और अपनी हिस्सियत को देखते हुए दिल पर पत्थर रखकर सारा से कह देता है कि वो इससे मोहब्बत नहीं करता और ये सिर्फ गलतफहमी थी।